बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट है, बहुत बड़ी खबर आ रही है कि नरेंद्र मोदी सरकार ने अनजाने में और बहुत जज्बातीपन के अंदर अपने पांव पर खुद कुल्हाड़ी मार ली है। जी हाँ नाज़रीन, एक बहुत बड़ा जो फैसला पाकिस्तान के खिलाफ किया गया, जो पाकिस्तान के खिलाफ भारत नहीं कर सकता, अब जो है वो उसके गले का फंदा बन सकता है। जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन, अमेरिका और जो भारत है उसकी जो गेम पाकिस्तान के खिलाफ है वो भी बेनकाब हो गई है। भारत के जो एक अहम तरीन फौजी अड्डा है, वहाँ पर अमरीकी जो स्ट्रेटेजिक बम्बर्स हैं वो पहुँचे हैं। उसकी ताज़ा तरीन अपडेट्स, पाकिस्तानी एयरफोर्स ने गैर मामूली तौर पे इस वक्त एक अहम तरीन फैसला करके जंगी तैयारों को, तमाम तर जंगी तैयार जिसमें J-10C हैं, J-F-17 थंडर हैं, उसके बाद F-16, इन तैयारों ने फ़िज़ा में परवाज़ें भर ली हैं। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट और इसके साथ ही नाज़रीन एक और बड़ी और अहम खबर है। भारत के तीनों सर्विसेज चीफ की जो वज़ीर दिफ़ा राजनाथ सिंह से कहाँ मीटिंग हुई है, आखिर होने क्या जा रहा है नाज़रीन, ये ताज़ा तरीन अपडेट्स आपके साथ हम शेयर करने वाले हैं। सो आखिर तक हमारे साथ जुड़े रहिएगा। नाज़रीन, इस वक्त जो सिचुएशन चल रही है वो काफ़ी ज़्यादा क्रूशल है और इस तरह की क्रूशल सिचुएशन इससे पहले नहीं आई, क्योंकि अब की बार भारत ने पूरी प्लानिंग के साथ जो ये पहलगाम का वाक़या करवाया है, जो फास्ट फ्लैग ऑपरेशन वहाँ पे किया है और उसका डायरेक्ट पाकिस्तान के ऊपर इल्ज़ाम लगाना, और उसके बाद नाज़रीन जो खबरें आ रही हैं वो ये हैं कि जो भारत है उसने इसकी मुकम्मल तौर पे पहले प्लानिंग कर रखी थी और इसमें नाज़रीन अमेरिका भी इन्वॉल्व है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि अमेरिका के नायब जो सदर हैं उनका भारत का दौरा है और इस दौरे के दौरान ये वाक़या पेश आता है। इससे पहले भी आपको पता है कि जो भारत के अंदर वाक़यात हुए हैं, अहम तरीन शख्सियात भारत में होती हैं, तो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जब भी कोई प्लानिंग करनी होती है तो ये एग्जीक्यूट कर दी। जिस तरह से चट्टी से जो ये चट्टी सिंहपुरा जो है वहाँ पे सिखों का कत्ल हुआ और उसका इल्ज़ाम पाकिस्तान पे आयद किया गया। उसके बाद आपने देखा कि जो भारतीय पार्लियामेंट के ऊपर अटैक है, उसके बाद नाज़रीन समझौता एक्सप्रेस के ऊपर अटैक है, यानी ये देखिए, उसके बाद जो ताजमहल होटल है उसके ऊपर अटैक, यानी तमाम तर जो हमले हैं उनकी अगर आप देखें बाद में जो रिपोर्टिंग सामने आई तो पता चला कि भारत उसमें खुद इन्वॉल्व था। अब भारत ने जो जल्दी में बड़े बड़े काम किए हैं वो ये किए हैं कि इन्होंने एक तो फौरी तौर पे कहा जी कि हम सिंध-ताश मुआहिदा जो है वो ख़त्म कर रहे हैं पाकिस्तान के साथ। पहली बात तो ये नाज़रीन, ये इंटरनेशनल मुआहिदा है, भारत इसको एकतरफ़ा तौर पे ख़त्म नहीं कर सकता। अगर ऐसा भारत करता है तो ये आलमी कवानीन की खिलाफ वर्जी होगी और भारत के खिलाफ एक्शन लिया जाएगा। नाज़रीन, 1960 के अंदर सिंध-ताश मुआहिदा जो है वो पाकिस्तान और भारत के दरमियान जो वर्ल्ड बैंक है उसकी सरबराही में तय पाया था और इसकी जो शिक नंबर 4 है उसके तहत ये है कि ये मुआहिदा जो है किसी एक फरीक के पास ये इख्तियार नहीं होगा कि उसको ख़त्म करे, बल्कि दोनों फरीक अगर ख़त्म करना चाहें तो बाहमी रजामंदी के साथ ये मुआहिदा ख़त्म कर सकते हैं। तो नाज़रीन, भारत की जानिब से ये करना एक आलमी कानून की खिलाफ वर्जी है, यानी आप जो कर नहीं सकते, आपने वो जज्बातीपन के अंदर कदम उठाया है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि पहले भी पाकिस्तान के खिलाफ खास जो आबी जंग है उसमें भारत ने काफ़ी वायलेशंस इंटरनेशनल कवानीन की हैं, लेकिन अब पाकिस्तान जो है वो इसको बड़े डीपली इन चीज़ों को लेके चल रहा है और जो भारत की जानिब से पाकिस्तान के खिलाफ इक़दाम उठाए जा रहे हैं, पाकिस्तान उसका मुअस्सर जवाब भी दे रहा है और पूरी एक प्लानिंग के तहत उसे पाकिस्तान देख रहा है कि ये कहाँ पे क्या क्या गलती करता है, तो इसको आलमी सतह पे जो है वो भारत को बेनकाब किया जाए। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि अब जो भारतीय मीडिया है वो तो चीख रहा है पाकिस्तान के ऊपर इल्ज़ामात लगा के, लेकिन दूसरी जानिब जो अहम तरीन डेवलपमेंट हुई है वो ये है कि जो अमेरिकन एनालिस्ट हैं वो इस वक्त एलानिया तौर पे बातचीत करना शुरू हो गए। बात क्या हो रही है नाज़रीन कि अगर भारत पाकिस्तान के ऊपर हमला करता है तो अमेरिका जो है वो पाकिस्तान के जो न्यूक्लियर एसेट्स हैं उनको महफूज बनाने के लिए इक़दाम उठाएगा और ट्रंप ने पहले ही कहा है कि वो अगर कोई जंग होती है तो वो भारत के साथ खड़ा होगा। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चले कि इस वक्त जो आपको पता है कि दुनिया की वाहिद जो मुसलमान एटमी ताकत है वो पाकिस्तान है, लेकिन इस वक्त जो भारत है उसके ज़रिए पाकिस्तान को जो है वो ख़ास तौर पर पाकिस्तान की जो स्ट्रेटजिक असासें, पाकिस्तान के जो एटमी हथियार हैं
ان کو جو ہے وہ سائڈ لائن کرنے کی کوشش کی جائے گی۔ اب ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ جو امریکہ ہے اور اسرائیل ہے، یہ دونوں ممالک اس وقت کوشش کر رہے ہیں کہ امریکہ کو جو ہے وہ پاکستان کے خلاف میدان میں اتارا جائے۔ اور یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں ناظرین کہ جو بھی چاہے امریکہ ہے چاہے کوئی بھی ہے، پاکستان اپنی ایک جو خود مختاری ہے، ایک آزاد اور خود مختار ملک ہونے کے ناطے یہ رائٹ رکھتا ہے کہ وہ اپنی تمام تر جو اہم ترین اقدامات ہیں پاکستان کی حفاظت کے لیے وہ اٹھائے۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ امریکہ کے جو اسٹریٹجک ممبرز ہیں وہ آلریڈی انڈیا کے اندر جو ڈیگو گارسیا کو جو ان کا اڈا ہے اس کے اوپر موجود ہیں، اور میں نے آپ کو بتایا تھا کہ یہ کن کے لیے یہاں پہ موجود ہے۔ ویسے یہ کہا جا رہا تھا کہ یہ جو یہاں پہ اسٹریٹجک ممبرز ہیں، جو ایٹمی آپ یوں کہہ لیجیے کہ ایٹمی بمبار طیارے ہیں، یہ B-5 اور اس کے علاوہ B-52 یہ بمبرز وہاں پہ اس لیے موجود ہیں کہ اس کو ایران جو ہے اس کے اوپر جنگ کی صورت میں یہ اٹیک کریں گے۔ لیکن ناظرین پاکستان کے پاس الحمدللہ اتنی کیپیبلٹی موجود ہے، پاکستان کے پاس اتنی رینج موجود ہے کہ پاکستان جو ہے وہ ان کو اچھا سبق بھی سکھا سکتا ہے۔ اور ایسی سچویشن کے اندر ناظرین جب ایران کے ساتھ بھی کنفلکٹ بنا ہوا ہے اور اس کے بعد پاکستان کے ساتھ انڈیا کا کنفلکٹ بنا ہوا، اگر اس پورے معاملے کے اندر امریکہ انوالو ہونے کی کوشش کرے گا تو ڈیفینیٹلی پاکستان جو ہے وہ جو بھی بن پڑا وہ اپنے جو اختیارات ہیں ان کو استعمال کرے گا۔ پہلی بات تو یہ ہے ناظرین کہ امریکہ جو ہے وہ اتنی بڑی غلطی کرنے کی کوشش نہیں کرے گا کہ جب ان کا ایک فوجی اڈا وہاں پہ موجود ہے، لیکن جو خاص طور پہ ایران ہے اس کے ساتھ بھی اور پاکستان کے ساتھ بھی، پاکستان ایک نیوکلیر طاقت ہے اور اس کے ساتھ پاکستان کے پاس جو میزائلز ہیں وہ انڈیا کے جو دور دراز جو ان کے فوجی اڈے ہیں، جو ان کے آپ یوں کہہ لیجئے کہ انڈیمان نکوبار کے جو ان کے فوجی اڈے وہاں تک پاکستان جو ہے وہ ہٹ کر سکتا ہے ان کے اہم ترین اثاثوں کو۔ تو ناظرین یہ اس وقت جو سچویشن ہے وہ چل رہی ہے، پاکستانی ایئر فورس نے غیر معمولی پروازیں شروع کر دی ہیں، پاکستانی بمبرز جو ہے خاص طور پہ جو طیارے ہیں خاص طور پہ، اور اس کے ساتھ ہی جو پاکستان کے سرویلنس طیارے ہیں وہ اس وقت فضا میں موجود ہیں، کسی بھی بیرونی خطرے کو کسی وقت بھی اسے نمٹنے کے لیے ہمہ وقت تیار ہیں۔ اور ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ جو بھارتی وزیر دفاع راجناتھ سنگھ ہے اس نے پہلے نریندر مودی سے ملاقات کی ہے، مودی سے ان کی جو اعلیٰ سطحی جو سیاسی قیادت ہے ان کی ملاقات ہوئی، اور اس ملاقات کے بعد جو ہے وہ ملاقات ہوئی راجناتھ سنگھ کی، جس میں ان کے تینوں سروسز چیف موجود تھے اور راجناتھ سنگھ تھا۔ تو یہ تقریباً 2.5 گھنٹے تک ملاقات جاری رہی، اور اس کا سیکیورٹی کا جو ان کا قومی سلامتی کا مشیر اجیت دوول ہے وہ بھی اس کے اندر موجود تھا۔ تو یہ اہم ترین ملاقات ہونے کا مقصد آپ سمجھ سکتے ہیں کہ جو 2.5 گھنٹے تک یہ ملاقات جاری رہی ہے تو ممکنہ طور پہ پاکستان کے ساتھ جنگ اور جنگی حالات اور اس کے بعد جو پیدا ہونے والے اثرات ہیں، اور پاکستان کی جانب سے جو ان کو جواب دیا جائے گا اس ممکنہ جواب کا جو ہے رد عمل ہے وہ کیا ہوگا، انڈیا کے اوپر اس کے اثرات کیا ہوں گے، کہاں کہاں پہ پاکستان ہٹ کر سکتا ہے، یہ تمام تر چیزیں اس میں ڈسکس ہوئی ہیں۔ تو اب ناظرین پاکستانی شاہین بھی تیار ہیں، دعا کیجئے اللہ تعالیٰ مسلح افواج کو ہمیشہ کی طرح ثابت قدم رکھے اور ہمیشہ کی طرح انہیں کامیاب فرمائے، اور اسی طرح سے دشمن کو منہ توڑ جواب دیا جائے جس طرح سے پہلے دیا جاتا ہے۔ اور انشاءاللہ سرپرائزز تیار ہیں، دشمن پاکستان کو یہ نہ سمجھے جی کہ ہم نے اگر مغربی بارڈر پہ پاکستان کو انگیج کر لیا تو ہم مشرقی بارڈر پہ جنگ چھیڑیں گے تو ہم کوئی کامیابی حاصل کر لیں گے۔ الحمدللہ پاکستان تیار ہے۔ 1 سال پہلے عمر عبداللہ جو ہے فاروق عبداللہ، انہوں نے ایک بیان دیا تھا جب انہوں نے کہا کہ وزیر دفاع کو روکنے والے ہم کون ہوتے ہیں، اگر آپ حملہ کرنا چاہتے ہیں تو کریں پاکستان پہ، لیکن پاکستان نے بھی چوڑیاں نہیں پہنی ہوئی اور ان کے پاس بھی ایٹمی ہتھیار ہیں، تو سوچ سمجھ کے حملہ کرنا، پھر جس طرح کا جواب آئے گا اس میں مارے ہم جائیں گے، جو مطلب ان کی جانب سے بھارت کی جانب سے اٹیک کیے جائیں گے، تو پھر ڈیفینیٹلی وہ اٹیک جو ہے وہ ان کے اوپر ہوگا، کشمیریوں کے اوپر۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں، جو بھارت کی اپوزیشن ہے اور دیگر جماعتیں ہیں وہ اس کو جو مودی کا جنگی جنون ہے اس کو کنٹرول کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور ان کا پہلے کی طرح چہرہ بے نقاب کر رہے ہیں کہ یہ ایکچولی اپنی جو گرتی ہوئی پاپولیرٹی ہے، اپنا گرتا ہوا گراف ہے، اس کو ہائی کرنے کے لیے پاکستان کے ساتھ جنگی حالات پیدا کرے۔ اور پہلے بھی انہوں نے کہا تھا کہ ہم بدلہ پاکستان سے ضرور لیں گے جو انہوں نے ہمارے طیارے کو گرایا تھا، لیکن کب لیں گے، کیسے لیں گے،
اب ناظرین لگتا ہے کہ اسی طرح کی گراؤنڈ تیار کر لی گئی ہے. دیکھتے ہیں کیا صورتحال ہے. ہم تازہ ترین اپڈیٹ آپ تک پہنچا رہے ہیں. کیسا لگتا ہے آپ کو ہمیں ضرور بتائیے گا. اس تمام صورتحال کے بارے میں اپنے خیالات کا اظہار کریں. ڈاکٹر علی کو اجازت دیجیے. اللہ وارث.